गाइस, जब भी हम इस्लामिक वॉरियर्स की बात करते हैं तो सबसे पहले हमें दिमाग में आते हैं खालिद बिन वलीद। लेकिन उनके अलावा देखा जाए तो बहुत सारे ऐसे वॉरियर्स हमें नहीं पता कि कौन थे इस्लामिक वॉरियर्स, और साथ में वो वॉरियर्स जो अनडिफीटेड रहे। नंबर 5, तारिक बिन ज़ियाद। तारिक बिन ज़ियाद। तारिक बिन ज़ियाद इनके बर्बर बारे में तो नस्ल हम से लोगों ने ताल्लुक़ कभी रखने नहीं वाले सुना। मुसलमान और बनु उमैया के जर्नैल थे। उमवी खलीफा अब्दुल मालिक बिन मरवान के दौर के अंदर उन्होंने 711 ईस्वी में आज के दौर के स्पेन की मसीह हुकूमत पर कब्जा करके पूरे यूरोप के अंदर मुस्लिम हुकूमत का आगाज़ किया, जो शानदार। तकरीबन स्पेन पे हमला 800 किया सालों था। तक कायम रही। वही उन्होंने अपनी फ़ौज के साथ कश्तियों पर शुमाली अफ्रीका के साहिल से जिब्राल्टर को पार किया और तमाम कश्तियों को जला देने का हुक्म दिया ताकि कोई भी सिपाही मैदान जंग को छोड़कर ना भाग सके। क्या बात है यार। तारिक बिन ज़ियाद इंतहाई ज़हीन और बहादुर सिपह सलार थे। उन्होंने अपनी फ़ौज को इसी एक पत्थर के करीब इकट्ठा किया जिसे आज के टाइम के अंदर जिब्राल्टर की चट्टान या जबलुल तारिक के नाम से जाना जाता है। ओह, इनके नाम और से स्पेनिश जाना जाता ज़बान है। के अंदर इसे वही। आज भी जिब्राल्टर कहते हैं, जो तारिक बिन ज़ियाद के नाम से मंसूब है। वाह। पहली बार तारिक बिन ज़ियाद की फतह से यूरोप इस्लाम के अंदर दाखिल हुआ। जिब्राल्टर गुज़श्ता 300 साल से बरतानिया के कब्ज़े के अंदर है और इसी बात पर स्पेन और बरतानिया का इख्तलाफ आज भी मौजूद है। और तारिक बिन ज़ियाद का नाम तारीख के अंदर अमर हो चुका है क्योंकि अच्छा। 2012 के अंदर जिब्राल्टर। बरतानिया के मरकजी बैंक ने जिब्राल्टर की हुकूमत के लिए 5 पाउंड का एक करेंसी नोट भी जारी किया, क्या जिसमें बात तारिक बिन है। ज़ियाद की तस्वीर वाह मौजूद यार, थी। शानदार। ये इस बात का इकरार था कि स्पेन की तारीख के अंदर आज भी तारिक बिन ज़ियाद एक हीरो के और तौर हम पर लोगों ने अमर है सोचा आज तक और सुना हमेशा ही के इनका लिए नाम। रहेगा। आज स्पेन की कोई 5.5 करोड़ की आबादी में से सिर्फ 20 लाख मुसलमान और तकरीबन 80,000 के करीब पाकिस्तानी मौजूद हैं। नंबर 4, सलाहुद्दीन अयूबी। सलाहुद्दीन। नासिर सलाहुद्दीन बिन इनके बारे में यूसुफ तो बिन सुना है अयूब जो हम कि लोगों आमतौर ने। पर सलाहुद्दीन हाँ, अयूबी के ये नाम तो से सबसे जाने जाते dangerous हैं। थे। अयूबी वही। सल्तनत के बानी और इस सल्तनत की बुनियाद रखने वाले थे। अयूबी नस्ल कुर्द नस्ल के मुस्लिम ख़ानदान की हुकूमत थी जिसने 12वीं नाम और भी 13वीं बहुत सदी के पावरफुल अंदर है। मिस्र, शाम, यमन, दियार बाकर, मक्का, हिजाज और शुमाली इराक पर हुकूमत की। वो ना सिर्फ तारीख़ इस्लाम बल्कि पूरी इंसानी तारीख़ के मशहूर तरीन फ़ातिहीन, जंगजू और हुक्मरानों में से एक हैं। सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी अपने कारनामों के अंदर नूरुद्दीन जंगी पर भी बाजी ले गए जिनके वो फौजी कमांडर थे, और नूरुद्दीन जंगी की वफ़ात के बाद ये हुक्मरान बने। अच्छा। 1182 तक शाम, मौसल, हल्ब को फतह करके उन्होंने अपनी सल्तनत के अंदर शामिल किया और ओके। सलेबी सरदार से मुआहदा किया कि हम लोग मिलकर अमन को कायम रखेंगे, एक दूसरे पर हमला नहीं करेंगे। लेकिन ये सलेबी सरदार, जिसका नाम था रोनाल्ड, इंतहाई बदजुबान, मुनाफिक और वादा खिलाफ किस्म का इंसान था। ये बाकायदा ओह। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तौहीन किया करता। अच्छा। सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी ने कसम खाई थी कि इसे अपने हाथों से कत्ल करेंगे। कत्ल करूंगा। और फिर किया। 1186 के अंदर इन वही, तमाम किया सलीबी ही फौजों होगा ने एक साथ definitely, मिलकर इतने हिजाज वो मुकद्दस पर थे। हमला किया तो सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी ने इन्हें हतीन के मकाम पर रोककर बदतरीन शिकस्त दी, जिसमें 30,000 ईसाई मारे गए और इतने ही तकरीबन कैदी बन गए। सुल्तान ने रोनाल्ड का सर खुद अपने हाथों से कलम किया और इसके बाद बैतुल मुकद्दस की तरफ बढ़ गए। अच्छा। मुसलसल एक हफ्ते की खूनरेव जंग के बाद मसीहों ने हथियार डाल दिए और रहम की दरख्वास्त की, और यूं 88 साल के बाद यानी 88 ईयर्स के बाद फ़लस्तीन मुसलमानों के कब्जे के अंदर चला गया, जो 88 years 1948 के तक बाद। इसराइली रियासत के वजूद से पहले तक मुसलमानों के पास ही रहा। सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी के अंदर जहाद का जज्बा कूट कूट कर भरा हुआ था और बैतुल मुकद्दस की फतह इनकी ज़िंदगी की सबसे बड़ी ख्वाहिश थी, और इन्हें ही फातेह बैतुल मुकद्दस भी कहा जाता है क्योंकि उन्होंने 1187 के अंदर यूरोप की यूनाइटेड फौज को इबरतनाक शिकस्त देकर बैतुल मुकद्दस को इनसे आज़ाद करवाया और आखिरकार 1193 के अंदर दमिश्क के अंदर इंतकाल कर गए। उन्होंने अपनी ज़ाती दौलत का ज़्यादातर हिस्सा अपनी राया को दे दिया। सारी ज़िंदगी इतना सरमाया जमा नहीं कर पाए कि क्या हज भी कर बात पाते, है। हालांकि ये इनकी सारी ज़िंदगी की बहुत बड़ी ख्वाहिश थी। फिर भी नहीं कर पाए। अंग्रेज़ मौरिख लिखता है कि सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी बहुत ही अजीब किस्म का हुक्मरान था क्योंकि बाकी दुनिया के बादशाहों ने अपने खौफ और जलाल की वजह से इज्जत पाई, जबकि सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी ने अवाम से मोहब्बत और इनकी क्या तकलीफों बात को है दूर यार, करके। शानदार शानदार। ऐसे ही होने चाहिए actually। नंबर 3, मुख्तार सकफ़ी। मुख्तार हाशमी खानदान इनके से बारे ताल्लुक़ में नहीं रखने सुना वाले हमने। मुख्तार सकफ़ी एक इंतहाई बहादुर और ज़हीन हुक्मरान और जंगजू थे, और मैदान जंग में इनके मुकाबले में कोई भी शख्स टिक नहीं पाता था। इनकी बहादुरी का खौफ पूरे आलम इस्लाम के अंदर फैला हुआ था, और मुख्तार सकफ़ी इस्लामी तारीख़ के इन चंद हुक्मरानों में से एक हैं जिन्होंने बनु उमैया के खिलाफ तलवार उठाई और करबला में इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम और इनके घर वालों की शहादत का बदला अपने साथियों के साथ मिलकर ओह, चुन इन्होंने चुनकर लिया एक-एक था कातिल को बदला। कत्ल करके और उनसे बदला लेकर किया। सैकड़ों कातिलान इमाम हुसैन हुसैन का को उन्होंने बदला। कत्ल किया, जिसके अंदर शिमर भी शामिल था, जिसने इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का सर जिस्म से हाँ, अलग और करके फिर भी हम नेज़े पर लोगों ने इनके लटका बारे कर में नहीं दमिश्क के सुना, अंदर जबकि भिजवाया हम था। लोगों ने इस कहानी और बहुत हरमला सुनी भी, है। जिसने इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के 6 माह के बेटे अली असगर को तीर से शहीद किया था।
اہل بیت سے ان کی محبت قابل رشک تھی۔ امام حسین علیہ السلام کو شہید کرنے والی فوج کے کمانڈر عمر سعد اور عراق کے گورنر ابن زیاد کے سر کو جب امیر مختار نے امام زین العابدین کو بھیجا، جو کہ بیماری کی وجہ سے کربلا کے اندر شہید ہونے سے بچ گئے تھے کیونکہ وہ اپنی بیماری کی وجہ سے مدینہ کے اندر ہی رہ گئے تھے، تو امام زین العابدین نے امیر مختار کے حق کے اندر دعائے خیر فرمائی۔ اسی طرح سے امام محمد باقر نے کہا کہ مختار کو گالی نہ دو کیونکہ اس نے ہمارے قاتلوں کو قتل کیا اور ہمارے خون کا قصاص لیا۔ ان کے والد کا نام ابو عبیدہ ثقفی تھا، جنہوں نے حضرت عمر کے دور کے اندر عراق کی ایک مہم کے اندر سپہ سالار بن کر قیادت کی جس میں وہ شہید ہو گئے تھے۔ اچھا۔ مختار ثقفی کی عبداللہ بن زبیر سے شدید اختلافات کی بنیاد پر جنگ ہوئی۔ ادھر دوسری طرف بنو امیہ کی حکومت اور ان کی نواس رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور اہل بیت سے دشمنی، جن کے سپاہیوں کو امیر مختار نے خود اپنے ہاتھوں سے قتل کیا تھا اور اسی وجہ سے ان کا اقتدار ان سے چھن گیا، اور عبداللہ بن زبیر کے بھائی مصعب کے ہاتھوں یہ شہید ہو گئے۔ اور امیر مختار کی دشمنی کے اندر بنو امیہ نے ان کے خلاف خود ساختہ نئی باتیں شامل کر دی کہ انہیں جھوٹا اور نبوت کا دعوے کرنے والا شخص کہہ دیا، لیکن اس سب سے کوئی فرق نہیں پڑا کیونکہ میدان جنگ کے اندر امیر مختار کے لیول کا طاقتور شخص ان کے کارناموں کی وجہ سے تاریخ کے اندر بہت ہی کم دیکھنے کو ملتا ہے۔ سیریسلی یار، کیا بات ہے۔ نمبر 2، خالد خالد بن بن ولید، ولید، ان کے خالد بابا بن ہی ولید انسانی پہ ہے۔ ایسے واحد کمانڈر اور جو کہ فرسٹ جب پہ بت کون پرست ہوگا؟ تھے نہ تب کوئی جنگ ہارے اور نہ ہی اسلام لانے کے بعد پوری مجھے تو زندگی کے لگا اندر یہی کوئی نمبر ایک ون بھی پہ جنگ ہوں گے۔ ہارے۔ وہی، یہ تو بہت خالد بن اسٹرانگ ولید جنہیں مانے سیف گئے اللہ ہیں۔ یعنی اللہ کی تلوار کہا جاتا ہے، ان کی بہادری کے قصے پورے عرب کے اندر مشہور تھے۔ حالانکہ رومن اور پرشین امپائر اس وقت سپر پاور تھی، مگر ان دونوں کے کمانڈر خالد بن ولید کے سامنے کھڑے ہونے سے گھبراتے تھے۔ اور وہ گھبرائے ہمیشہ گی اپنی فوج کیسے کو نہیں۔ فرنٹ سے لیڈ کیا کرتے تھے اور میدان جنگ کے درمیان میں مخالف فوج کے اندر گھس کر ان کو قتل کیا کرتے۔ ایک ایک جنگ کے اندر ان کے ہاتھوں سے کئی تلواریں ٹوٹ جایا کرتی۔ اوہو، اپنی سمجھداری، چلاکی، منصوبہ بندی اور بہادری سے وہ کبھی کوئی جنگ نہیں ہارے۔ رومن اور پرشین امپائر کے لیے وہ ایک بہت ہی ڈراؤنا خواب تھے، اور جنگ موتا کے اندر رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حکم پر خالد بن ولید نے جب پہلی بار اسلام قبول کر کے ایک سپاہی کے طور پر شرکت کی تو اس جنگ میں سب سے پہلے کمانڈر تھے زید۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تھا کہ اگر زید شہید ہو جائیں تو اس کے بعد کمانڈر ہوں گے جعفر بن ابی طالب، اور ان کے بعد عبداللہ بن رواحہ کو اپنا کمانڈر چننا، اور اس کے بعد اپنے مشورے سے کسی بھی شخص کو چن لینا۔ اچھا، ایک ایک کر کے یہ تمام کمانڈر شہید ہو گئے۔ سامنے رومیوں کے ہرکل بادشاہ کی تقریباً 1,00,000 کی فوج موجود تھی۔ ایسے میں مسلمانوں نے فوج کے ایک سپاہی خالد بن ولید کو اپنا سپہ سالار منتخب کیا اور جھنڈا ان کے ہاتھوں میں دے دیا۔ حضرت خالد بن ولید نے میدان جنگ کے اندر ایک پرجوش اور ولولہ انگیز تقریر کی اور اس کے بعد اچانک سے رومیوں پر حملہ کر دیا۔ رومی اس اچانک اور بھرپور حملے کے لیے ذہنی طور پر تیار نہیں تھے، چنانچہ وہ بدحواس ہو کر شکست کھا کر بھاگ گئے۔ صحیح بخاری میں ہے کہ حضرت خالد بن ولید نے فرمایا کہ جنگ موتا کے دن میرے ہاتھ سے 9 تلواریں ٹوٹ گئی تھی، پھر میرے ہاتھ کے اندر صرف ایک یمنی بانا یعنی چھوٹی تلوار ہی بچ گئی تھی۔ اسی جنگ کے بعد رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے خالد بن ولید کو سیف اللہ یعنی اللہ کی تلوار کا لقب دیا۔ آپ نے فرمایا کہ خالد بھی کیا خوب آدمی ہے، یہ اللہ تعالیٰ کی تلواروں میں سے ایک تلوار ہے جسے اس نے کفار اور منافقین پر کھینچا ہے۔ سیریسلی، فرسٹ پہ نمبر کون ہے؟ 1، علی بن ابی طالب۔ او حضرت علی۔ اسلامی تاریخ کے اندر سب سے بہادر کمانڈر اور سپہ سالار کی بات ہو تو مولا علی علیہ السلام کے سوا بھلا یہ آج کون ہو تک کبھی سکتا وہ ہے؟ ہارے نہیں کوئی وہ اللہ کے شیر یعنی حیدر تھے۔ وہ جس بھی جنگ کے اندر اترا کرتے تھے اس میں کبھی بھی شکست نہیں کھاتے تھے۔ واو، آپ بچوں میں سب سے پہلے اسلام لانے والے شخص تھے جن کی تربیت خود رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کی۔ رسول اللہ کے لیے آپ ان کے بچوں کی طرح تھے۔ مولا علی علیہ السلام رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اپنی جان سے بھی بڑھ کر پیار کیا کرتے اور ان کی حفاظت کے لیے ہر ممکن کوشش کرتے۔ چھوٹی بڑی تمام جنگوں کے اندر ان کے ساتھ رہا کرتے تھے سوائے غزوہ تبوک کے، جب رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے خود سے انہیں کہہ کر مدینہ پر لوگوں کی حفاظت کے لیے چھوڑا کہ دشمن پیچھے سے حملہ نہ کر دے، اور فرمایا کہ علی تجھ سے میری وہی نسبت ہے جو کہ ہارون کی موسیٰ سے تھی، یعنی جیسے موسیٰ علیہ السلام کوہ طور پر ہارون علیہ السلام کو اپنے لوگوں کے پاس چھوڑ کر چلے گئے تھے، بالکل ویسے ہی میں بھی ان لوگوں کو تمہارے پاس چھوڑ کر جا رہا ہوں، پر میرے بعد کوئی نبی نہیں، کیونکہ حضرت ہارون علیہ السلام بھی نبی تھے۔ اچھا، مولا علی علیہ السلام کی بہادری کو چھوٹی سی ویڈیو کے اندر ایکسپلین کرنا ممکن نہیں، بس آپ یہ جان لیں کہ میدان جنگ کے اندر وہ سب سے آگے بڑھ کر ہمیشہ نہ صرف مسلمانوں کو لیڈ کرتے بلکہ عرب کے کفار کو یا ان کے سپہ سالاروں کو سب سے پہلے خود قتل کیا کرتے۔ واو، آپ کی بہادری کا پورے عرب کے اندر چرچا تھا، جنہوں نے غزوہ خیبر پر مرب جیسے پہلوان کو قتل کیا جو اکیلا کئی لوگوں پر بھاری تھا،
اور لوگ صرف اس کا نام سن کر اس کا سامنا کرنے سے ڈرتے اوہ تھے. صرف نام سن کر مولا ہی. علی علیہ السلام نے خود جنگ خیبر کے موقع پر بھائی قلعے اس کے سے دروازے لگاؤ کو اندازہ اکھاڑ کر کتنے پھینک دیا پاورفل جس ہو کو گئے کئی وہ. لوگ مل کر بھی نہیں اٹھا سکتے تھے. کیا بات آپ نے بنو امیہ کے خلاف جنگ جمل، جنگ صفین اور خوارجیوں کے خلاف جنگ نیروان بھی لڑی اور ہر جنگ کے اندر آپ کو اللہ کی طرف سے فتح نصیب ہوئی. اچھا. حضرت علی کے جیسا بہادر، نیک، سمجھدار اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے راستے پر چلنے والا خلیفہ دنیا نے ان کے بعد نہ کبھی دیکھا اور نہ کبھی ان کے جیسا کوئی اور ہوگا، کیونکہ وہ بلا شبہ اسلامی تاریخ کے سب سے بہادر، ذہین اور نیک جنگجو اور حکمران تھے جو کہ میدان جنگ کے اندر کبھی بھی دشمن کے سامنے نہ جھکے اور نہ کبھی جیت کے بغیر واپس مڑے. واہ یار بہت ہی کمال کی ویڈیو تھی. اور ہم لوگوں نے ان میں سے 3 واریئرز کے نام تو سنے ہی تھے. صلاح الدین ایوبی کے بارے میں ہم لوگوں کو پتا ہے وہ کتنے زیادہ پاورفل ہے. حضرت علی کو تو شیر ہی بولا جاتا ہے. اور جو خالد بن ولید تھے ان کو تو بیسیکلی ان کو تو اللہ کی تلوار بولا گیا. ان کے ہاتھ سے 9 تلواریں تو ٹوٹی ہی ہے. تو آپ اس سے اندازہ لگا سکتے ہو کہ یار لٹرلی یہ واریئرز ہی تھے اسلام کے. تو یار بہت انفارمیٹیو ویڈیو تھی یہ اور ہم لوگوں کو کافی کچھ جاننے کے لیے ملا اس ویڈیو سے. صحیح میں ان لوگوں کا سب کا بہت بڑا رول تھا. اور دیکھا جائے تو حضرت علی کے بارے میں تو ہم نے سنا ہی تھا بٹ مجھے لگا تھا شاید ان کا کمپیریزن ان کے ساتھ نہیں کیا جائے گا بیکاز باقی سارے تو ایکچولی سب فائٹرس تھے اور حضرت علی تو دیکھا جائے تو وہ مطلب بہت کلوز تھے پروفٹ محمد کے. اینڈ دیکھا جائے تو باقی جو خالد بن ولید ہے ان کے بارے میں تو ہم نے بہت سنا ہوا ہے کہ کیسے وہ ہر جگہ سامنے جا کے لڑتے تھے. صلاح الدین کے بارے میں ہم نے سنا ہوا, ان کی تو ہم نے جب موویز بھی دیکھی ہوئی ہیں تو وہ بھی کافی کمال کی لگتی ہے. تو آپ کو اس بارے میں کیا کہنا ہے کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائے گا. تو اسے لائک کرتے جائے, کمنٹ کرتے جائے, شیئر کرتے جائے اور سبسکرائب کرتے جائیے. بائے.